सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और साथ बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियो फ़ौरन मिल सकें। इस वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें। बहस जब ज़्यादा गर्म हुई और ये महाराजे बातों पर ही जोर देने लगे तो उनके दरमियान सोने की चूड़ियाँ अप पड़ीं। सब ने इधर उधर देखा। उनकी नज़रें ज़रा ऊपर उठीं और कमरे के अंदर खुलने वाली शाहनशीन के एक बारीक रेशमी पर्दे पर रुक गईं। शाहनशीन बालाखाने पर थी। वहाँ दरबार आम के दौरान रानियां और राजकुमारियां बैठा करती थीं। इस बारीक पर्दे के पीछे एक औरत खड़ी नजर आ रही थी जो सर तपा बरहना थी। सबकी नज़रें झुक गईं। ये चूड़ियां पहन लो। पर्दे के पीछे से औरत की आवाज़ आई, नज़रें मत झुकाओ, मैं तुम्हारी इज्जत हूँ, मैं भारत माता हूँ, मैं इंदिरा देवी हूँ। देख लो मुझे, मैं नंगी हूँ। तुमने मुझे नंगा किया है, तुम में शर्म नहीं है, नज़रें क्यों झुका ली हैं। वो महाराजा गंडा की रानी थी। गंडा गुस्से से उठा। यहाँ से चली जाओ शकुंत, उसने कहा। मैं अब तुम्हारे सामने उस वक़्त आऊँगा जब शिवजी और हरि कृष्ण महाराज की तौहीन का इंतकाम ले चुकूँगा। जब तक गजनी का एक भी सिपाही भारत माता में मौजूद है, मुझ पर तुम्हारा चेहरा और जिस्म हराम है। तुम्हारी रगों में राजपूती खून की जगह शराब दौड़ रही है। रानी ने कहा, तुम गैरत वाले होते तो इस महल में बैठे शराब न पी रहे होते। तुम इन जंगलों में क्यों नहीं चले जाती जहाँ तुमने माओं के सपूत मुसलमानों से मरवा दिए हैं। तुम उन मंदिरों के मलबे तले दब कर मर क्यों नहीं गए जिन्हें नापाक मुसलमानों ने तबाह बर्बाद कर दिया है। रानी शकनत, महाराजा गंडा गरज कर बोला, तुम यहाँ से चली क्यों नहीं जाती। पंडित उठ खड़ा हुआ। उस दौर में पंडित महाराजों और उनके फौजी अफसरों पर छाए रहते थे। बाज़ इलाकों में उनका हुक्म चलता था। उसने रानी को ऐसे पर्दे के पीछे बरहना खड़े देखा जहाँ से वह नजर आ रही थी। वो आग बगोले की तरह उठा और महाराजों से मुखातिब हुआ। अब कहते हैं कि रानी क्यों नहीं जाती। उसने ऐसी आवाज़ में कहा जिसमें गुस्सा भी था, तंज भी। मैं कहता हूँ रानी इसी हालत में हमारे सामने क्यों नहीं आ जाती ताकि हम अच्छी तरह देख सकें कि एक नंगी, बेमज़हब और बेगैरत कौम कैसी होती है। 2 साल हो गए हैं, तुमने बातों के सिवा क्या किया है। क्या ये बेहतर नहीं कि तलवारें पंडितों और औरतों को दे दो और तुम यहाँ शराब पियो और नाचने वादियों के साथ रंग रलियाँ मनाओ। अब तो देवताओं को तुम्हारी कस्मों का भी एतबार नहीं रहा। उसने ऊपर देखा और बोला, चली जाओ रानी, मैं इन महाराजों के हाथों पर पसीने के कतरे देख रहा हूँ। शायद निदामत के ये कतरे इनके खून को गरमा दें। रानी चली गई और पीछे ऐसा सकूत छोड़ गई जिसमें गजनी की फौज के लिए तूफान परवरिश पा रहा था। तीनों महाराजे एक दूसरे से आंखें मिलाने से घबरा रहे थे। कनूज के कले में गजनी की फौज की नफरी पूरी 1000 भी नहीं। पंडित ने कहा, तुम हमला करो तो लड़ाई के बगैर इस नफरी से हथियार डलवा सकते हो। इनकी मदद को कौन आएगा। इन 1000 को मार लोगे तो क्या हासिल होगा। ग्वालियर के राजा अर्जुन ने कहा, महमूद तूफान की तरह आएगा और ऐसा इंतकाम लेगा जिसे हिंदुस्तान की तारीख हमेशा याद रखेगी। लड़ाइयाँ लड़ना और लड़ाना आपकी बस की बात नहीं पंडित जी महाराज। महाराजा गंडा ने कहा, हमें सुल्तान महमूद की जंगी ताकत को बेकार करना है। हमें ये सोचना है कि हम सब मिलकर गजनी पर चढ़ाई कर सकते हैं। हमें वो मंबा बंद करना है जहाँ से ये सैलाब आता है। आपके लिए ये मुमकिन नहीं, पंडित ने कहा। लाहौर के महाराजा तरलोचन पाल आपके साथ बैठे हैं। उनके दादा महाराजा जयपाल ने गजनी पर कितने हमले किए थे और उनका क्या हाशर हुआ था। यही ना कि चिता पर खड़े होकर उन्होंने अपने आप को जिंदा जला डाला था। मैं महाराजा तरलोचन पाल से पूछता हूँ कि मुसलमान मथुरा को साफ कर गए और मुनज को तबाह कर गए और उन्होंने कनौज पर कब्जा कर लिया। महाराजा लाहौर ने क्या किया, अपनी फौज को करीबी जंगल में छुपाए रखा और दूसरों को लड़ने की इच्छा देते रहे। मैं जो चाल चलना चाहता था उसका मुझे मौका नहीं मिला। लाहौर के महाराजा तरलोचन पाल ने कहा, मैं गजनी की फौज पर अकब से हमला करना चाहता था मगर किसी भी जगह लंबा मुकाबला न हुआ। महमूद एक एक दिन में एक किला फतह करता गया। कनूज से राज्यपाल पहले ही भाग गया था। मैंने दुश्मन की पीठ देखी ही नहीं। तरलोचन महाराज, महाराजा गंडा ने कहा, मुझे आपकी ये चाल पसंद नहीं आई। अगर आप अपनी फौज गजनी के सुल्तान के रास्ते में ले आते तो वो इतनी जल्दी आगे न बढ़ता, हालात कुछ और होते। महाराजा तरलोचन पाल की चाल को मैं समझता हूँ, पंडित ने कहा। ये अपनी फौज लेकर गंगा जमुना के दुआबे में सिर्फ इसलिए फिरते रहे कि जंग को लाहौर से दूर रखें और दूसरों को लड़ाते रहें। तरलोचन पाल भड़क उठा और चिल्ला चिल्ला कर कहने लगा कि उसकी तौहीन की जा रही है। मैं इसकी माफ़ी मांग लेता हूँ, पंडित ने कहा, लेकिन हमें ये यकीन दिला दें कि आप अपनी फ़ौज सामने ले आएंगे और ऐलान कर देंगे कि आप गजनी के बाजगुजार नहीं हैं। इस महफिल की सूरत इजलास की थी। इजलास की सूरत हंगामा खेज हो गई। तब वो आदमी बोला जो फौजी नहीं था, उसका नाम गोबंद था। अगर आप जैसे 10 और महाराजे अपनी फौजें लेके आ जाएं तो भी गजनी वालों को शिकस्त नहीं दे सकते। गोबंद ने कहा, जो मैं जानता हूँ वो आप नहीं जानती। क्या आप मेरी अकल और जहानत की तारीफ नहीं करेंगे कि कनूज की कलादार सलार अबू अल कदर सलजुकी के साथ
دوستی جتنی میری گہری ہے اتنی اس کے اپنے کسی آدمی کے ساتھ نہیں۔ وہ مجھے اپنا جاسوس سمجھتا ہے، مگر میں اس کے سینے میں سے راز نکال کر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ میں آپ کی آنکھیں اور کان ہوں۔ یہ میں اس لیے جتا رہا ہوں کہ آپ اس کی چپکلش کو بھول کر آپ میری باتیں غور سے سنیں۔ سب خاموش ہو کر اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ وہ سب گوبند کی قابلیت کے مداح تھے۔ وہ ان کا جاسوس تھا، انہیں صحیح اور بروقت خبریں دیتا رہتا تھا۔ اس نے سالار ابو القدر کا اعتماد حاصل کر لیا تھا۔ اس نے اپنا مذہب تبدیل نہیں کیا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ وہ مسلمان ہو گیا تو ہندو اسے اپنے قریب بھی نہیں بیٹھنے دیں گے۔ وہ دوہری یا دوغلی جاسوسی کر رہا تھا۔ اس کے لیے اس فریب سے نہ ہندو مہاراجے واقف تھے، نہ غزنی کے فوجی حکام جو کنوج کے قلعے میں مقیم تھے۔ وہ دونوں سے دولت سمیٹ رہا تھا۔ اب وہ مہاراجوں کے اجلاس میں بیٹھا انہیں بتا رہا تھا، آپ پہلے ہی یہ مشورہ رد کر چکے ہیں کہ کنوج پر حملہ کیا جائے، کیونکہ وہاں غزنی کی فوج صرف 1000 ہے۔ آپ آئندہ اس اقدام کو ذہن میں نہ لانا۔ راجیہ پال کی نئی راجدھانی باری کو بھی غزنی والوں نے اپنا فوجی اڈہ بنا دیا ہے۔ وہاں اتنا امن اور سکون ہے کہ کنوج سے جو ہندو خاندان بھاگے تھے وہ باری میں آباد ہو گئے ہیں۔ راجیہ پال کی فوج بھی وہیں ہے جسے غزنی کے فوجی تربیت دے رہے ہیں۔ غزنی والوں کا سلوک اتنا اچھا ہے کہ اب تک کئی ہندو فوجی مسلمان ہو چکے ہیں۔ ہندوؤں کی جوان لڑکیاں بھی اسلام قبول کر رہی ہیں۔ راجیہ پال کا بیٹا لچمن پال بھی وہیں ہے۔ وہ بہت پریشان ہے۔ اس کے دل میں مسلمانوں کی دشمنی جوش مار رہی ہے، مگر وہ اپنے باپ کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا۔ اس نے مجھے یہاں تک کہا ہے کہ وہ اپنے باپ کو قتل کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ غزنی والوں کے انتقام سے ڈرتا ہے۔ اس وقت مہاراجہ راجیہ پال غزنی والوں کا دوست ہے، اور میں نے وہاں کی حالات کا جو جائزہ لیا ہے ان کے پیش نظر مجھے ایک ہی صورت نظر آتی ہے کہ راجیہ پال کو ایسے خفیہ طریقے سے قتل کرایا جائے کہ غزنی والوں کو شک تک نہ ہو کہ اسے آپ نے قتل کرایا ہے۔ مہاراجہ گنڈا نے اپنی ران پر زور سے ہاتھ مار کر کہا، میں یہی سوچ رہا تھا اگر راجیہ پال مر جائے یا مارا جائے تو ہم اس کے بیٹے لچمن پال کو اپنے ساتھ اس طرح ملا سکتے ہیں کہ وہ غزنی والوں کا دوست بنا رہے۔ جب ہم سب اپنی فوجوں کی ایک متحدہ فوج بنا لیں تو لچمن پال غزنی کے فوجی حاکموں کو قید میں ڈال کر اعلان کر دے کہ وہ غزنی کا باج گزار نہیں اور اسے غزنی کی اطاعت قبول نہیں۔ سلطان محمود فوج کشی کرے گا۔ ہم اب قلعہ بند ہو کر نہیں لڑیں گے۔ سب نے اپنی رائے دی اور طے یہ ہوا کہ مہاراجہ راجیہ پال کو قتل کر دیا جائے، مگر اصل مسئلے کا حل کسی کے پاس نہ تھا کہ قتل کون کرے اور کس طرح کرے۔ گوبند نے کہا کہ راجیہ پال مسلمانوں کا قیدی ہے اور اس کے محافظ جیش میں 3-4 غزنی کے فوجی ہیں۔ کسی نے مشورہ دیا کہ اس کے دربار کی کسی ناچنے گانے والی سے اسے زہر دلایا جائے۔ یہ مشورہ اس لیے رد کر دیا گیا کہ راز فاش ہو جائے گا، کوئی پیشہ ور عورت یہ کام نہیں کرے گی۔ ایک طریقہ میرے ذہن میں آیا ہے، پنڈت نے کہا، مجھے آپ اپنا ایلچی بنا کر مہاراجہ راجیہ پال کے پاس بھیجیں۔ میرے ساتھ اب کچھ اور آدمی بھی بھیجیں گے۔ میں باری سے باہر خیمازن ہو جاؤں گا اور راجیہ پال کو پیغام بھیجوں گا کہ کالنجر کا ایلچی آیا ہے اور وہ اپنی خیمگاہ میں مہاراجہ کو مدعو کرنا چاہتا ہے۔ اگر وہ آ گیا تو میں اسے وہ زہر دوں گا جو آہستہ آہستہ اثر کرے گا۔ وہ 2-3 روز بعد بیمار پڑ جائے گا۔ کسی کو شک تک نہ ہوگا کہ اسے زہر دیا گیا ہے۔ 15 دنوں تک وہ پیٹ کی بیماری سے مر جائے گا، لیکن زہر دینے سے پہلے میں اسے قائل کرنے کی کوشش کروں گا کہ وہ غزنی والوں کا دوست بنا رہے، لیکن وقت آنے پر انہیں ایسا دھوکہ دے جیسے پیٹھ میں خنجر مارا جاتا ہے۔ میں دیکھ لوں گا کہ وہ ہمیں دھوکہ دے گا یا سلطان محمود کو۔ میں اس کے مطابق فیصلہ کروں گا کہ اسے زندہ رہنے دیا جائے یا ختم کر دیا جائے۔ غزنی والے اسے باہر نہیں جانے دیں گے، گوبند نے کہا۔ آپ کوشش کر دیکھیں۔ میں سالار ابو القدر کے اعتماد کا آدمی ہوں، مجھے بھی راجیہ پال سے ملنے کی اجازت نہیں۔ ہاں ایک طریقہ ہے، مہاراجہ راجیہ پال خوبصورت اور جوان لڑکیوں کا نشئی ہے۔ اگر آپ 2-3 لڑکیاں ساتھ لے جائیں اور کسی طرح اس کی کان میں ڈال دیں کہ آپ جو تحفے لائے ہیں ان میں اس کی پسند کا مال بھی ہے، تو وہ غزنی والوں کی منت سماجت کر کے بھی آپ کے پاس آ جائے گا۔ طریقہ کوئی بھی اختیار کیا جائے، گوالیار کے راجہ ارجن نے کہا، اور کوئی بھی راجیہ پال کو قتل کرے میں اسے سونے سے اور جاگیر سے مالا مال کر دوں گا اور اسے اتنی حسین لڑکی ہمیشہ کے لیے دے دوں گا جو اس نے کبھی خواب میں بھی نہ دیکھی ہوگی۔ اس نے گوبند کی طرف دیکھا اور اسے کہا، تم یہ کام کر سکتے ہو، تم وہاں کے بھیدی ہو، کوئی راستہ کوئی طریقہ نکال لو گے۔ پنڈت مہاراج بھی چلے جائیں، دونوں میں جو بھی کامیاب ہو گیا وہ میری ریاست کا سب سے زیادہ امیر اور سب سے بڑی جاگیر اور سب سے خوبصورت داشتہ کا مالک ہوگا۔ اس کے بعد ہم طے کریں گے کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ چند دنوں بعد گوبند کنوج کے قلعے میں سالار ابو القدر سلجوقی کے پاس بیٹھا ہوا تھا اور اسے بتا رہا تھا کہ کلنجر میں کیا منصوبہ بنا ہے۔ وہاں جو باتیں ہوئی تھیں وہ سب سنا دیں اور یہ بھی بتایا کہ مہاراجہ راجیہ پال کے حفاظتی انتظامات اور زیادہ سخت کر دیے جائیں۔ لاہور کی مہاراجہ ترلوچن پال کی فوج کہاں ہے؟ سالار سلجوقی نے پوچھا۔
یہاں سے زیادہ دور نہیں، گوبند نے جواب دیا۔ ابھی یہ پتہ نہیں چلا کہ کس مقام پر ہے، ہو سکتا ہے وہ لاہور واپس چلا جائے، لیکن سب سے زیادہ خطرناک آدمی وہی ہے۔ میں آپ سے ایک درخواست کرنا چاہتا ہوں، راجیہ پال کو یہ تمام مہاراجے قتل کرنا چاہتے ہیں۔ آپ میں سے کوئی بھی ہر ملازم، محافظ یا دربار کے ہر آدمی کو نہیں پہچانتا، میں سب کو پہچانتا ہوں۔ مجھے اس کے قریب کہیں رہنے دیا جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اسے کوئی دھوکے میں قتل کر دے۔ اس کے بیٹے لچمن پال کو اس سے دور رکھا جائے اور اس پر کڑی نظر رکھی جائے۔ گوبند کی اب کوشش یہ تھی کہ اسے راجیہ پال کے قتل کا موقع مل جائے، کیونکہ اسے بہت بڑے انعام کی توقع تھی، مگر سالار سلجوقی نے اسے اتنی ہی اجازت دی کہ وہ راج محل کے ارد گرد بلا روک ٹوک گھوم پھر سکتا ہے، تنہائی میں راجیہ پال سے نہیں مل سکتا۔ سالار سلجوقی کے لیے گوبند کی لائی ہوئی اطلاعیں قیمتی تھیں۔ اس نے گوبند کو انعام و اکرام دے کر کہا کہ وہ باری چلا جائے اور راج محل کے قریب رہ کر مشکوک آدمیوں پر نظر رکھے۔ کماندار ذوالقرنین کو سالار سلجوقی نے پیغام بھیجا کہ راجیہ پال سے کوئی ایلچی ملنے آئے تو اسے ملاقات کی اجازت نہ دی جائے۔ 3-4 روز بعد کالنجر کا پنڈت ایلچی بن کر پہنچ گیا اور اس نے راجیہ پال کو پیغام بھیجا کہ ایلچی اسے باہر ملنا چاہتا ہے۔ ذوالقرنین نے پیغام لانے والے کو راجیہ پال کے پاس جانے ہی نہ دیا۔ پنڈت مایوس ہو کر واپس جانے لگا تو گوبند اس کے پاس پہنچ گیا اور اسے بتایا کہ راجیہ پال مسلمانوں کا قیدی ہے اور اس پر پابندیاں زیادہ ہو گئی ہیں۔ پنڈت نے اسے کہا کہ وہ راجیہ پال کے قتل کا انتظام کرے۔ گوبند مہاراجوں کا بھی نموخوار تھا، اس نے ان پر مزید اعتماد پیدا کرنے کے لیے پنڈت سے کہا کہ وہ راجیہ پال کے بیٹے لچمن پال کو اپنے ساتھ لے جائیں، ورنہ سالار ابو القدر سلجوقی اسے قید کر دے گا۔ گوبند نے پنڈت کو بتایا کہ لچمن پال میں جوانی کا خون ہے، اس نے کچھ ایسی حرکتیں کی ہیں جن سے غزنی والوں کو اس کی نیت پر شک ہو گیا ہے اور وہ اس کی نظر بندی کی باتیں کر رہے ہیں۔ وہاں سے گوبند لچمن پال کے پاس گیا اور اسے بھی یہی باتیں بتائیں۔ لچمن پال چوری چھپے چلا گیا اور گوبند سے کہہ گیا کہ وہ اس کے باپ کو قتل کرا دے۔ اس نے بھی گوبند کو ایسا انعام دینے کا وعدہ کیا جس سے گوبند کا دماغ اور زیادہ روشن ہو گیا۔ سالار ابو القدر سلجوقی نے ایک کاست غزنی کو اس رپورٹ کے ساتھ روانہ کر دیا جو اسے گوبند نے دی تھی۔ اس نے پیغام میں یہ بھی لکھوایا کہ یہاں کے مہاراجوں کا کوئی بھروسہ نہیں، بہتر ہوگا کہ فوج کا ایک سوار دستہ بھیج دیا جائے تاکہ محاصرے یا حملے کی صورت میں مزید فوج آنے تک دشمن کو روکا جا سکے۔ ادھر گوبند نے راجیہ پال کے محل میں آنے جانے کی اجازت حاصل کر لی تھی اور وہ ابھی سوچ میں رہنے لگا کہ راجیہ پال کو کس طرح قتل کیا جائے۔ وہ چونکہ ہندو تھا اس لیے اس کا اٹھنا بیٹھنا ہندوؤں کے ساتھ تھا، وہ مندر میں بھی جاتا تھا۔ وہ چونکہ جاسوس تھا اس لیے اس نے مندر کے پنڈت کے ساتھ گہرے مراسم پیدا کر لیے تھے اور اس کے ساتھ راجیہ پال اور سلطان محمود کی باتیں بھی کر لیتا تھا۔ وہ اپنے آپ کو مذہب پرست ظاہر کرتا تھا۔ ایک روز پنڈت نے اسے بتایا ایک ہندو لڑکی ہے جو مسلمان ہو چکی ہے اور اب کماندار ذوالقرنین کی بیوی ہے۔ مجھے ہندو عورتوں نے بتایا ہے کہ وہ مسلمان تو ہو گئی ہے لیکن معلوم ہوتا ہے کہ ہندومت اس کے دل سے پوری طرح نہیں نکلا۔ عورتیں بتاتی ہیں کہ اپنے خاوند کے ساتھ اسے اتنی زیادہ محبت ہے کہ اس کے مذہب کو اپنا مذہب سمجھتی ہے، مگر جب وہ خاوند سے ہٹ کر ارد گرد دیکھتی ہے تو ہندو نظر آتی ہے۔ اس نے عورتوں کو یہاں تک کہا ہے کہ اس کے خاوند نے اسے یہ کہہ رکھا ہے کہ وہ ہندو عورتوں میں اسلام کی تبلیغ کرتی رہا کرے۔ اس بہانے وہ ہندو عورتوں میں اٹھتی بیٹھتی ہے لیکن اسلام کی کوئی بات نہیں کرتی۔ میں سوچا کرتا ہوں کہ اسے کس طرح اس مسلمان سے نجات دلائی جائے۔ دراصل ہندو مت کو اس کے خون میں بچپن سے شامل کر دیا گیا تھا۔ ذوالقرنین نے اس پر ایسا احسان کیا ہے کہ وہ اسی کی ہو کے رہ گئی ہے۔ گوبند کے کان کھڑے ہوئے، اس کا دماغ شیطانیت سے بھرا ہوا تھا اور وہ بڑا ذہین انسان تھا۔ وہ اس سوچ میں کھو گیا کہ کیا اس لڑکی کو راجیہ پال کے قتل کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ سوچ سوچ کر اس کے دماغ میں ایک ترکیب آ گئی۔ اس نے پنڈت سے کہا کہ اسے وہ ان عورتوں سے ملا دے جن کے ساتھ وہ دل کی باتیں کیا کرتی ہے۔ پنڈت نے اسے بتایا کہ وہ 2 عورتوں کے ساتھ دریا میں نہانے کے لیے بھی چلی جایا کرتی ہے اور ذوالقرنین کو اس پر پورا بھروسہ ہے۔ 2-3 روز بعد رضیہ 2 ہندو عورتوں کے ساتھ دریا کی طرف جا رہی تھی۔ راستے میں درختوں اور جھاڑیوں کا جنگل تھا۔ ایک درخت کے نیچے ایک آدمی سر جھکائے بیٹھا تھا، اس کی لمبی داڑھی تھی اور سر کے بال کندھوں پر پڑے ہوئے تھے۔ چہرے سے وہ مسلمان لگتا تھا مگر اس کے لباس اور حلیے سے شک ہوتا تھا کہ وہ ہندو سادھو یا رشی ہے۔ اس نے رضیہ اور اس کے ساتھ 2 عورتوں کو دیکھا تو سر اٹھایا۔ وہ انہیں بڑی غور سے دیکھ رہا تھا۔ جب عورتیں اس کے قریب سے گزریں تو اس نے انگلی اوپر اٹھا کر انہیں رکنے کا اشارہ کیا۔ وہ رکیں تو اس نے انہیں بٹھا لیا اور نظریں رضیہ کے چہرے پر گاڑ دیں۔ رضیہ کی نظریں جیسی اس شخص کی نظروں میں جکڑی گئی ہوں۔ وہ لڑکی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے ہوئے تھا۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ رضیہ کے سر پر رکھ دیے اور دونوں انگوٹھوں سے اس کی پیشانی کو آہستہ آہستہ ملنے لگا۔ عورتوں نے دیکھا کہ رضیہ کی آنکھیں ٹھہر گئی تھیں اور وہ سادھو کی آنکھوں میں ٹکٹکی باندھے ہوئے تھی۔
उस पर जैसे सख्ता तारी हो गया था। रूह भटक रही है, साधु ने ऐसी आवाज़ में कहा जो बुलंद सरगोशी थी। रूह कहीं और है, जिस्म कहीं और है। रूह पाक, जिस्म नापाक है। एक आंख में किशन मरारी और दूसरी आंख में गुप्त अंधेरा है। अगला जन्म बड़ा कठिन है, लोमड़ी का रूप मिलेगा, लोग मक्कार लोमड़ी कहेंगे। वो अचानक जैसे बेदार हो गया हो। उसने सर झटक कर कहा, जाओ, चली जाओ। ऐसी रूहें भी होती हैं। वो परेशान और मुस्तरिब हो गया। अपने आप से बातें करने के लहजे में कहने लगा, मैं नहीं देख सकता, तुम नहीं देख सकोगी। एक आँख के अंधेरे में क्या है, तुम बर्दाश्त नहीं कर सकोगी। जाओ, मंदिर और मस्जिद के दरमियान अंधेरा है, इसमें ठोकरें खाती रहो। अपना अंजाम मत पूछो, सुनोगी तो मर जाओगी, मरोगी नहीं तो पागल हो जाओगी। उसकी परेशानी, बेचैनी और इस्तराब में और अंदाज में पुरअसरार तासुर था। और जिस तरह उसने रज़िया की आंखों में आंखें डालकर मुतरन्नम सी सरगोशी में बात की थी, उसमें कुछ ऐसा तासुर था जैसे रज़िया हिप्नोटाइज हो गई हो। वो फितरतन हिंदू थी, उसके साथ हिंदू औरतें थीं। हिंदू तोहम परस्त कौम है और तोहम परस्ती उनका मजहब है। उन पर ऐसा तासुर तारी हो गया कि वो साधु के आगे से उठती ही नहीं थी। रज़िया को ज़ुल्करनैन की मोहब्बत ने मुसलमान तो कर लिया था, लेकिन उसकी फितरत से हिंदूमत नहीं निकला था। साधु के इशारे वाज़िह थी। वो समझ गई कि उसने मुसलमान होकर गुनाह किया है और उसकी सज़ा उसे यह मिलेगी कि अगले जन्म में वो लोमड़ी बनेगी। ये भी हिंदुओं का अकीदा है। इन औरतों ने साधु की मुट्ठी चापी शुरू कर दी। वो बोलता ही नहीं था। बोला तो उसने भजन गुनगुनाने शुरू कर दिए। बड़ी मुश्किल से उसने बात की। इस लड़की को दरिया पर मत ले जाओ, साधु ने मखमूर आवाज़ में कहा। मथुरा का मगरमच्छ उसे सालम निगल लेने के लिए आ गया है। हमने वैसे ही इस लड़की को नहीं देखा था। हवा में एक बू आई थी जिसे दुनिया का कोई इंसान नहीं समझ सकता। ये उन बदरूहों की बू होती है जो अपने गुनाहों की आग में जल रही होती हैं। तुम करीब आई तो यह बू हमें इस लड़की के जिस्म से आई। इसकी रूह जो मरने के बाद बदरूह बन जाएगी, जिंदगी में ही जल रही है। रज़िया ने घबराहट और खौफ के लहजे में कहा, हाँ ऋषि जी, मैं गुनहगार हूँ, मैं बहुत बेचैन हूँ। एक वो इंसान है जिसने मेरे दिल पर कब्जा कर लिया है, दूसरा कब्जा मेरे मज़हब का है। मैं नादान और मजबूर हूँ, मगर पाप जो हो चुका है उसकी सज़ा से कैसे बचूंगी? कैसे बचूंगी? रज़िया ने पूछा। मुझे बताएं, आप ही बताएं, मुझे बताएं, आप ही बताएं। रूह को सज़ा से बचाने के लिए मैं अपने जिस्म चिता पर जला दूंगी। अगले जन्म के अजाब से बचने के लिए मैं अपनी जान की कुर्बानी दे दूंगी। हम बताते डरते हैं, साधु ने कहा। हिम्मत है तो सुनो, पानी से दूर रहो। कुर्बानी एक जान की देनी है, लेकिन वो जान तुम्हारी नहीं होगी। साधु ने आंखें बंद कर लीं और उसकी होंठ हिलते रहे। कुछ देर बाद बोला, बहुत बड़े आदमी का खून करना है, महाराजा का खून, पापी का खून, ऐसे महाराजे का खून जिसने अपने बकवान को मुसलमानों के हवाले किया और आज उनकी नज़रबंदी में खुश है। सुनो लड़की, निजात चाहती हो तो अपने महाराजा को कत्ल करो, फिर अपने खावंद को कत्ल करो। पहले महाराजा के खून का तिलक अपने माथे पर लगाओ, फिर इस पर अपने खावंद के खून का तिलक लगाओ। फिर मंदिर में चली जाना, तुम्हें एक इशारा मिलेगा, रोशनी नजर आएगी, ये तुम्हारी निजात की निशानी होगी। कत्ल? रज़िया की आंखें ठहर गईं। उसने सरगोशी की, कत्ल नहीं, राजपूत की बेटी पापी को कत्ल करने से डरती है। साधु ने कहा, अगर डरती है तो ना कर, जल, मगरमच्छ का नवाला बन और लोमड़ी बन के वापिस आ। इसी महाराजा के कुत्ते तुम्हारा शिकार करेंगे। इसी महाराजा के तीर से तुम जख्मी होगी, मरोगी नहीं। जिस्म में तीर लिए हुए जिंदा रहोगी। जख्म में पीप पड़ेगी, इसमें कीड़े पड़ेंगे। तुम जंगलों में चीखती चिल्लाती फिरोगी। महाराज, एक औरत ने कहा, देवताओं का हुक्म टाला नहीं जा सकता। इसे कत्ल का कोई ऐसा तरीका बता दें जो आसान हो और ये पकड़ी भी ना जाए। साधु ने अपने मखमूर और पुरअसरार लहजे और अंदाज में रज़िया को जो तरीका बताया वो ये था कि राज्यपाल औरतों का शिकारी और शदाई है। रज़िया खूबसूरत और जवान लड़की थी। वो महाराजा के सामने जाए और अपनी नुमाइश करे। चूँकि रज़िया मुसलमान कमानदार की बीवी थी, इसलिए ये इम्कान था कि राज्यपाल इस पर हाथ नहीं डालेगा। ये काम रज़िया का था कि राज्यपाल को अपना आप पेश करे और उसकी ख्वाबगाह में इस तरह जाए कि उसे कोई देख न सके। हाथ में खंजर ले जाए और उसे ख़त्म कराए। फिर अपने खावंद को इसी तरह कत्ल करके मंदिर में चली जाए। वहाँ पंडित उसे कहीं दूर भेज देगा। क्या मैं इतनी जुर्रत कर सकूँगी? रज़िया ने पूछा। साधु ने अपने पास रखी हुई एक टोकरी में से टटोल कर एक टिबिया निकाली और खोली। इसमें सफ़ूफ सा था। उसने ज़रा सा सफ़ूफ एक कपड़े में बांध कर रज़िया को दिया और कहा कि जब कत्ल करने के लिए रवाना होगी तो ये सफ़ूफ एक घूंट पानी में मिलाकर पी लेना, जुर्रत और दलेरी आ जाएगी।